बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हम आमतौर पर ज़िंदगी में हौसला पकड़ने के लिए किसी पढ़े लिखे दानश्वर दाना आदमी को ढूंढते हैं, पर कभी कभी ऐसा भी होता है कि ये हौसला ये हिम्मत आपको किसी ऐसे फ़र्द से मिल जाती है कि जिसके दामन में अल्लाह ने इसको बहुत ज़्यादा दी होती है। पिछले उन्हें खातून मिलने आई, 2 बच्चों की माँ थी और अब तीसरा बच्चा एक्सपेक्ट कर रही थी। आम खातून थी, जी नहीं, आम खातून नहीं थी, उनको ब्रेस्ट कैंसर था एंड शी वाज डाइंग। पर उस खातून से मिलने के बाद मैंने सोचा मैं आपसे ज़रूर बात करूं कि अमली तौर पे तो ये होता है कि अगर आप बीमार ना भी हों, आपको कैंसर ना भी हो, तो भी ज़िंदगी का हर दिन एक दिन गुजारने के बाद तो हम मौत के करीब हो रहे होते हैं। यानी हम बीमार हों या ना हो, मरना तो होता है, पर हम उस डर से और खौफ से नहीं मरते। और मौत से पहले मर जाना ये आपका अपना चॉइस होता है। आपको कभी गौर किया अपने ख़ानदानों में कितने ऐसे बूढ़े लोग होते हैं कि जिनके मरने की लोग दुआएं कर रहे होते हैं और एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं आज गया कि कल गया। 80-80, 90-90, 100-100 साल वो गुजार जाते हैं। चूँकि अगर इंसान के अपने बस में हो और उसके इज़्ज़ा और अकारब के बस में हो तो हम तो किसी को जीने ना दें, और अगर कोई बहुत प्यारा हो तो हम उसको मरने ना दें, पर ये हमारे बस में नहीं है। मुझे याद है मैं मिस्र जब गया तो मैं फ़िरौनों की लाशों के पास और उनकी जो बड़े बड़े इनके बादशाह थे उनकी डेड बॉडीज़ के पास उनकी तस्वीरें लेता रहा, जो साथ लिखा था वो पढ़ता रहा। तो मुझे हैरत हुई कि बड़े बड़े तगड़े मजबूत फ़िरौन कुल 40 और 42 साल की उम्र में मर गए। यानी कुल एक फ़िरौन था जिसको 60 साल की उम्र मिली। इसी तौर पे लुई यैज़ दहम, ये फ़्रांस का बादशाह था, इसे मौत से बहुत खौफ आता था और इसने सोचा कि मैं मरूँ ना, तो अपने महल के गिर्द इसने कुछ 60-60 फुट गहरी पानी की खाई बनाई और फिर किसी से पूछा तो उसने कहा कि इटली से जो कछुए हैं वो मंगवाओ, वो 2-2 साल की उम्र के होते हैं, तो वो अगर तुम्हारे आसपास रहेंगे तुम्हारी जो नेचुरल उम्र है वो बढ़ जाएगी। वहाँ से मंगवाए गए। फिर 20-20 जो तीर अंदाज थे वो बिठाए गए महल के चारों तरफ, फिर नेज़ा बरदार बिठाए गए, फिर घुड़सवार बिठाए गए ताकि मौत बादशाह को लेने के लिए ना आए। लेकिन ये सारा करने के बावजूद बादशाह मरा, और जब मरने के करीब पहुंचा जो उसके आखिरी अल्फाज तारीख में आते हैं, मुझे कभी मैंने क्या देखा। आप सोचिए कि जो मौत के डर में हो, चाहे बादशाह हो, वो भी मौत से पहले मरता है और तिल तिल और पल पल मरता है। पर उस खातून से मिलने के बाद मुझे लगा कि मुझे अपनी सारी ख़वातीन से कहना, वो पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर, ज़रा सी बीमारी आपको लगती है तो आप घर को बिल्कुल अजाब में डाल देते हो और आप एक इतना उधम मचाते हो कि हर रिश्ता परेशान हो जाता है। आपको सुबह उठना मसला हो जाता है, आपको दवाइयाँ लेना कोई ना दे, आपको हर वक्त अटेंशन सीकर बन जाते हैं। 3 काम हो सकते हैं अगर आपको मौत की दस्तक सुनाई देती हो। एक लाउड थिंकिंग है, इस पर सोचिए तो आपकी ज़िंदगी और ज़िंदगी के बाद की ज़िंदगी भी आसान हो जाएगी। लाइक जब आपको इल्म हो कि अब मर जाना है और कितने दिन, 1 साल 2 साल, जितने भी आपको डॉक्टरों ने बताए, वैसे कभी वो पूरे पक्के नहीं होते, क्योंकि मौत का वक्त मुतय्यन सिर्फ मेरा रब करता है। जो सब कुछ है वो रब है, जो सब कुछ नहीं होता वो हम आप होते हैं। ओके, पहला काम ये कीजिए कि जब आपको इल्म हो जाए कि अब मैंने मर जाना है तो फिर आप जीने का आगाज़ कीजिए। दूसरा, फिर जहाँ जहाँ आप रहते हो वहाँ अपने प्यार की मिकदार को बढ़ा दीजिए। नंबर 3, जिन बच्चों के साथ आप हो आप उन पर तवज्जो बढ़ा दीजिए, उनको इस तौर पे तालीम दें और तरबियत दें कि वो छोटे छोटे काम करने लग जाएं और आपको महसूस करें आप उनके साथ होना चाहिए। अपनी अद्वियात, अपनी दर्दें आप जितना इस पर चीखोगे चिल्लाओगे, तवज्जो सीकर होते हो, तो आप यकीन कीजिए ज़िंदगी पे बोझ बन जाएंगे। जाना है तो बोझ बन के मत जाइए, लोगों को खुशी दे के जाइए, रिश्तों को आसानी और आसूदगी दे के जाइए। लोग याद करें कि जब तक आप ज़िंदा थे तो आप बाकायदा ज़िंदा थे। इस खातून जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ब्रेस्ट कैंसर वाली खातून की, वो जानती है कि उसको मर जाना है, पर इस बीच में ये जानने के बावजूद उसने ज़िंदगी को 2 ज़िंदगियाँ नई दी, जीना बंद नहीं किया, और अब वो तीसरी ज़िंदगी के लिए प्लान करके आई थी। और आप सोचिए कि घर में शी इज़ वेरी एक्टिव, ना वो लेथार्जिक है, ना उसने अपना जिस्म छोड़ा हुआ है, वो रोज़ जीती है, एक्टिव ज़िंदगी जीती है। और साथ जो सबसे अहम मुझे उसकी बात बहुत अच्छी लगी
کہ جب دن کا وہ آغاز کرتی ہے تو اپنے رب سے مانگتی ہے آنکھیں بند کر کے، ہاتھ جوڑ کے، کہ ساری رحمت آپ کے پاس ہے، ساری دولت آپ کے پاس ہے، ساری زندگیاں آپ کے پاس ہیں، آپ اسے دے دو گے تو بھی کچھ نہیں جائے گا آپ کا، اور آپ لے لو گے تو آپ کی امانت ہے، پر جب تک میں زندہ ہوں مجھے زندگی کا رس نچوڑنے کا اور اپنے پیاروں کو زندہ رہنے میں ہیلپ آؤٹ کرنے کا حوصلہ اور مدد دیجیے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے ساتھ والے اس سے تنگ نہیں ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کی تحسین کرتے ہیں، اس کے ساتھ جیتے ہیں، اس کی زندگی کی دعا کرتے ہیں۔ جو لوگ موت کی طرف جا رہے ہوتے ہیں وہ سم ٹائم زندگی کو اپنے عزیزوں کے لیے بھی موت بنا دیتے ہیں، ہر وقت ڈرنا سہمنا، اور میں مر گیا اور میں رڑ گیا اور میں گیا، بابا جانا تو ہے ہی، تو اتنا اس پہ کیوں مچاتے ہو کہ باقی ممکن ہے اس وقت وہ ان میں سے کچھ لوگ کہیں کہ جب درد ہوتی ہے تو تم کیا جانو درد کیا ہوتی ہے، اور تکلیف اور بے یقینی اور موت آنے والے دنوں میں، بالکل یہ تو ہماری ہر ایک کی زندگی کے ساتھ لگا ہوا ہے، ہمیں سے شاید کوئی بھی نہیں جانتا۔ ابھی تو 10 12 سال کے بچے بھی مر جاتے ہیں، 30 40 سال کے بچے، بڑے لڑکیاں، ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتی ہے۔ ایسی ایسی بیماریاں ہیں کہ آپ کو کوئی کنفرم ہی نہیں ہوتا کہ آپ نے ضرور بوڑھے ہو کے مرنا ہے، پر اگر خدا نخواستہ آپ کو علم ہو جائے تو چوائس تو آپ کا اپنا ہے۔ آپ کے لفظ مرے ہوئے نکلے ہوئے آپ کے منہ سے، آپ کی آنکھیں مری ہوئی ہوں، آپ کے قدم بھی مرے ہوئے ہوں، آپ کے جذبے بھی مرے ہوئے ہوں، آپ جس گھر میں ہوں آپ کے چاروں طرف موت کی تاریکی ہو، موت کا سناٹا ہو، موت کی وحشت ہو، آپ یہ چاہتے ہو یا لوگ آپ کے پاس آ کے بیٹھیں، آپ کے بچے آپ کے بازوؤں پہ، آپ کے ہاتھوں پہ اپنی گالیں رکھیں، آپ کو پیار کریں، وہ آپ کے جانے کو پل پل محسوس کریں، آپ کی زندگی کی دعائیں کریں؟ یہ تو آپ جانتے ہو کہ میرے رب کے ہاں دعائیں بہت سنی جاتی ہیں، اور ایسی کسی معصوم کے منہ سے نکلی ہوئی دعا، وہ آپ کی بیٹی ہو سکتی ہے، آپ کا بیٹا ہو سکتا ہے، یہ معصوم بیچارہ شوہر بھی تو ہو سکتا ہے، کہ کیا خبر اس کے لیے آنے والے دنوں میں ایسی اچھی بیوی لکھی ہے کہ نہیں لکھی، تو وہ بھی تو مانگ سکتا ہے کہ یا اللہ اس کو رہنے دینا، مجھے نیا رزق نہ ڈالنا۔ پر یہ سب کے باوجود میں تو آپ سے یہ کہنے لگا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ کبھی بیمار ہو جائیں، ویسے سیانے کہتے ہیں بیماری بھی ایک نعمت ہوتی ہے، تو جب تک ہو اس کو برداشت کرنا چاہیے، اس کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، اس کے ساتھ چلنا چاہیے، اور اگر بے بسی ہو جائے تو رب سے پھر بیماری کی بجائے صحت کی دولت مانگنی چاہیے تاکہ آپ کو وہ دے دے، کیونکہ بیماری آپ کی زندگی کو گناہوں سے پاک کر دیتی ہے، زندگی کو آسان کر دیتی ہے، آنے والی زندگی میں آپ کے لیے خیر رکھ دیتی ہے، یہاں جو جو چیزیں ساتھ جھڑ جاتی ہیں، پر ہم عام طور پہ دیکھنے کا جو اینگل ہے وہ ٹھیک استعمال نہیں کرتے۔ یاد رکھیے گا، اندھیرے میں آپ اینک لگا لو کالی تو کالک اور بڑھ جاتی ہے، اور دن کی روشنی میں بھی آپ کالی اینک لگا لو تو اس کی جو برائٹنس ہے وہ آپ کی آنکھوں تک نہیں پہنچتی۔ زندگی نہ میری ہے نہ آپ کی ہے، امانت ہے، تحفہ ہے، یہ جانی ہی جانی ہے، اس کے ساتھ زندگی بھر نہیں رہا جا سکتا، اس کے ساتھ لپٹ کے، اس کے ساتھ گھسٹ کے، زندگی نے جب جانا ہے تو چلے جانا ہے، تو پھر اس کو بہت اچھے طریقے سے رخصت اس کے ساتھ ہونا چاہیے، اور جتنے پل، جتنی زندگی کے دن، جتنے ماہ و سال آپ یہاں گزاریں وہ اس قابل تو ہوں کہ لوگ آپ کی مثال دیں، آپ کی ہمت کی، آپ کے حوصلے کی، آپ کی طاقت کی، آپ کے اسرٹیو ہونے کی، اور اس موت کے خوف کا مقابلہ کر کے جینے کی ایبلٹی کی، اس لیے کہ جینا تو خوشبو کی طرح ہے اور یہ خوشبو پھیلتی ہے، اور موت تو تاریکی ہے۔ جب موت آتی ہے تو آپ کے ذہن پہ، دماغ پہ، اعمال پہ، سب پہ چھا جاتی ہے، اور کچھ موتیں ایسی ہوتی ہیں جو دروازے کے باہر بیٹھی رہتی ہیں، انتظار کرتی ہیں کہ آپ اس سے کیسا سلوک کرتے ہو۔ اگر آپ نے اس کو وقت سے پہلے بلا کے اپنے اوپر حاوی کر لیا، طاری کر لیا، تو اس نے جانا تو اپنے وقت پہ ہے، اور اس سے پہلے کہ سارے ماہ و سال وہ آپ کو نیم مردہ کر کے رکھ دے گی۔ تو ہمیشہ حوصلے کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، اور یہ ہمت آپ کی اپنی نہیں ہے، یہ ہمت رب سے لی ہوئی ہے، اس کی نعمت کے طور پہ اور اس کی قدر کے طور پہ، اور کبھی کبھی تو وہ اعزاز کے طور پہ بھی دیتا ہے۔ یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کی نعمتوں کو کیسے لیتے ہو۔ لیکن زندگی میں جب کبھی بیماری آئے، چھوٹی یا بڑی، تو ہر وقت رونے دھونے گلا کرنے سے اپنی زندگی کی خوشیاں اور سکھ اور آنے والے دنوں کے سکون کو برباد مت کیجیے، اور نہ اپنے ان دکھوں کو اپنے گھر کے آس پاس سبھی افراد کے لیے ایک عذاب بنا دیں کہ ہر وقت اسی کا تذکرہ، ہر وقت گولیاں، ہر وقت وہی چیزیں، تو ظاہر ہے
پھر وہ آپ سے بھی تنگ ہوتے ہیں, آپ کی بیماری سے بھی تنگ ہوتے ہیں. میرا رب آپ کو حفاظت سے رکھے, لمبی زندگی دے, صحت والی زندگی دے. جب لے کے جائے تو بڑی عزت کے ساتھ, اکرام کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ دوسروں کو زندگی دے کے جائیں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.